अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नमाज अदा करने का सही तरीका क्या है? तकरीर मुफ्ती सलमान नज़ारी की, आइए सुनते हैं। अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, बहैसियत मुसलमान हमारे लिए इस्लाम में इबादात जितनी अहमियत की हामिल हैं, नमाज, रोज़े, हज व ज़कात, तो सिर्फ़ इन एक्टिविटीज़ और इन आमाल की ही अहमियत नहीं, बल्कि हमें रोज़मर्रा ज़िंदगी जो हम गुजारते हैं, हम क्या खा रहे हैं और क्या पी रहे हैं, क्या कमा रहे हैं, इसका भी इस्लाम में बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। यानी कुछ भी खा लो, कुछ भी पी लो और आकर के मस्जिद में नमाज़ पढ़ लो, ये इस्लाम नहीं है। इस्लाम तुम्हें अंदर से भी पाक देखना चाहता है, बाहर से भी पाक देखना चाहता है। चेहरे सजा लें, कपड़े अच्छे पहन लें, लेकिन पेट में हराम रिस्क डाल करके आएँ, अल्लाह की बारगाह में उसका कोई सजदा कबूल नहीं है। तो ज़ाहिर का नाम सिर्फ इस्लाम नहीं है, हमारे बातिन की इस्लाह भी ज़रूरी है। इसीलिए इस्लाम में रिस्क की बड़ी अहमियत है। हम क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं। अगर आपने रिस्क के मुतालिक सोचो विचार नहीं किया तो हूबहू आप इस कायनात में जानवरों की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। जानवरों के लिए कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई हद नहीं है, कोई ममानियत नहीं है। अगर वो गलाज़त खा ले तो भी कोई उसको बुरा नहीं समझता, चारा खा ले तो भी कुछ बुरा नहीं समझता, सड़ा हुआ खा ले तो भी कुछ बुरा नहीं समझता, मरा हुआ खा ले तो भी किसी को कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। जानवरों की ज़िंदगी में खाने पीने के मामलात में जाहिर सी बात है कोई लिमिट उनके यहाँ मौजूद नहीं है। इंसान हैं आप, अशरफुल मखलूक़ात हैं। इसीलिए रब ताला फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, हमने जो तुम्हें रिस्क दिया है उनमें से पाकीज़ा चीज़ें खाओ, पाकीज़ा चीज़ें खाओ, वश्कुरु लिल्लाह, और अल्लाह का शुक्र बजा लाओ। और हदीस पाक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाहु तय्यिबुन व युहिब्बुत तय्यिब, अल्लाह ताला पाक है और पाक चीज़ को ही पसंद करता है। पाक चीज़ को वो ज़्यादा पसंद फरमाता है। तो पाक जिस तरह से, अब आपको मैं मसाइल बताऊं, नमाज में आने से पहले पहले आप कई चीज़ों पर तवज्जो देते हैं। बदन पाक है या नहीं, सबसे पहले आप ये देखते हैं कि कहीं पेशाब, पखाना या नजासत हकीकी ना हुई हो, यानी गुस्ल वाजिब ना हुआ हो, ऐसी सारी चीज़ें आप बदन का देख लेते हैं। दूसरे नंबर पर आप जो कपड़े पहने वो भी देखते हैं कि कहीं इन कपड़ों पर कोई नजासत तो नहीं लगी है, कपड़े भी पाक हैं, बदन भी पाक है। फिर जहाँ नमाज़ पढ़ने के लिए खड़े हैं वो जगह देखते हैं ये पाक है कि नहीं है। कितनी पाकी का एहतमाम है। एक नमाज, एक सजदा अदा करने से पहले बदन का गुस्ल से होना, वज़ू से होना, कपड़ों का पाक साफ़ होना और फिर उस जगह का भी पाक होना ज़रूरी है। ये शराइत नमाज में से, अगर इनमें से कोई एक चीज़ भी नापाक रही तो नमाज होगी नहीं। बदन नापाक था या कपड़े नापाक थे या वो जगह नापाक थी जहाँ नमाज़ पढ़ रहे हैं, नमाज होगी नहीं। मेरे अजीज़ों, हम जब इन चीज़ों का एहतमाम करते हैं तो ये तो ज़ाहिरी अहकाम हुए जो शरीयत ने हमारे ऊपर रखे हैं। और हदीस पाक में अल्लाह ताला के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नल्लाह ला यंजुरु इला सुवरिकुम बल इला कुलूबिकुम, अल्लाह तुम्हारी सूरतों की तरफ नहीं देखता, तुम्हारे दिलों की तरफ देखता है। अब तुम मस्जिद में आ रहे हो, बदन भी पाक करके आए, कपड़े भी पाक करके आए और जगह भी पाक है जहाँ नमाज़ पढ़ रहे हैं, लेकिन जिस्म के अंदर हराम ग़िज़ा लेकर के आए हैं, नापाक चीज़ें खा करके आए हैं। जिस चीज़ के अल्लाह ने और उसके रसूल ने मना फरमाया वो चीज़ें अपने जिस्म के अंदर लेकर के आए, तो यूँ ही समझ लो मेरे अजीज़ों कि अंदर की गलाजत से आपने अपने आप को साफ़ नहीं किया, बाहर सिर्फ साफ़ हो गए। इसी वजह से नमाज़ों का कमा हक़्क़हु लुत्फ़ भी नहीं मिल पाता, इबादतों का वो ज़ौक़ भी नहीं आ पाता। उसकी वजह क्या है? अंदर से ये ख़राबी मौजूद है, ऊपर से जितनी लिपा पोती कर लें। उसकी मिसाल यूँ ही है, आपने अपने जेब में सड़े हुए गोश्त के टुकड़े रखे हैं, मुर्दा रखा हुआ है। जाहिर सी बात है एक मुर्दा और ये सड़े हुए गोश्त की बदबू कितनी होती है। या गलाजत अपनी जेब में रखे हुए हैं, ऊपर से इत्र पर इत्र लगा रहे हैं, इत्र पर इत्र लगा रहे हैं। जितना भी इत्र लगाओ वो अंदर की गलाजत की बदबू आ ही जाती है। और कभी ऐसा होता है कि उस इत्र का भी फ़ायदा नहीं होता, वो मिक्स होकर के कोई और ही बू बन जाती है, कोई और ही महक आने लग जाती है। अज़ीज़ान गिरामी, हम अपने अंदर की गलाजतों को रख करके अगर नमाज, रोज़े, ज़कात ये सारी चीज़ें करते रहें तो ऐसी ही है कि ये इबादतों का कमा हक़्क़हु फ़ायदा नहीं उठा पाती। नमाज़ों में लुत्फ़ क्यों नहीं मिल पाता, सजदों में ये तड़प क्यों नहीं आ पाती, दिलों की पाकीज़गी और हलाल रिज़्क़ की जो अहमियत इस्लाम में है इसकी तरफ तवज्जो न देने की वजह से ये सारी चीज़ों की ख़राबी आती है। किसी ने कहा था, आप तो कहते हैं कुरान में है, अल्लाह ने फरमाया इन्ना सलात तन्हा अनिल फ़हशाई वल मुनकर, बेशक नमाज हर बेहयाई और बुराई से रोकती है। इधर नमाज़ पढ़ रहा है उधर चप्पल चोरी कर रहा है, इधर नमाज़ पढ़ा उधर फ़ौरन बाहर निकलते ही अजनबी औरतों पर नज़र डाल रहा है।
تو کہاں اس کی نماز نے تو بے حیائی سے اسے روکا ہی نہیں. قرآن کہہ رہا ہے نماز بے حیائی سے بچاتی ہے, برائی سے بچاتی ہے. ظاہر سی بات ہے آپ کا سوال حق ہے, نماز بے حیائی اور برائیوں سے بچاتی ضرور ہے, اس میں نماز کا قصور نہیں میرے عزیز. نماز کو جس انداز سے پڑھنے کا حکم دیا گیا تھا وہ نماز تم نے اگر پڑھ لیا ہوتا, ظاہر بھی پاک ہو باطن بھی پاک ہو, پھر دیکھو تمہیں نماز صرف بے حیائی اور برائیوں سے بچاتی نہیں بلکہ مولا کے قرب تک پہنچاتی ہے, اللہ رب العزت کے قرب تک پہنچاتی ہے. صاف سی بات ہے میرے عزیزو. اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک میں ذکر کرتا ہوں آج. حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, اے میرے صحابہ ان قریب تم دیکھو کہ میری امت پر ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ لوگ حلال و حرام کی تمیز بھول جائیں گے, جو ہاتھ میں آیا وہ کھا لیں گے. اور یہ وہ زمانہ ہوگا کہ صبح مومن ہوں گے شام میں کافر ہو جائیں گے, رات کو مومن سوئیں گے صبح کافر اٹھیں گے. یصبح مؤمنا و یمسی کافرا. یہ وہ زمانہ آ گیا ہے میرے عزیزو. امت کا اکثر حصہ آج حلال و حرام کی تمیز بھول چکا ہے. ایک بات میں آپ کو بتاؤں, اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں جو ہمارے لیے احکام بیان کیے کہ کون سی چیز تمہارے لیے سوٹیبل ہے, مجھے یہ بتاؤ کہ وہ ہمارا خالق ہے یا نہیں. اسی نے پیدا کیا ہے ہمیں, اور وہی بہتر جانتا ہے کہ ہمارے جسم کے لیے کون سی غذا سوٹیبل ہے. جس نے بنایا وہی بہتر جانتا ہے نا. جب اس نے قرآن پاک میں ہمارے لیے فرما دیا کہ تمہارے لیے حلال سوٹیبل ہے, صرف پاکیزہ غذائیں, اور اس نے تو تمہارے لیے اتنا اہتمام فرمایا. تفسیر میں نے پڑھا اللہ رب العزت نے اس اشرف المخلوقات کو اتنی عزت دی ہے کہ زندگی میں اگر سب سے زیادہ ضرورت کسی چیز کی ہوتی ہے تو کھانے پینے کی ہوتی ہے. بغیر کھائے پیے کون زندہ رہتا ہے؟ آپ بغیر کپڑوں کے رہ لیں گے, بغیر مکان کے رہ لیں گے, بغیر پیسوں کے رہ لیں گے, لیکن بغیر کھانے پینے کے بہت کم دن تک آپ رہیں گے. یہ سب سے زیادہ ضروری چیز ہے آپ کے لیے, کھانا پینا, ہوا پانی. لیکن پورے جانوروں کو دیکھو, ان کا رزق ان کے سامنے پڑا رہتا ہے, سر جھکا کر کھاتے ہیں کہ نہیں کھاتے. بکری اپنا چارہ زمین پر چاٹ کر کے کھاتی ہے. بیل, بھینس, کتا, بلی, جس کو بھی آپ کھانا ڈالیں, پانی ڈالیں, دودھ ڈالیں, جو کچھ بھی ان کی غذائیں ڈالیں, وہ اپنا سر زمین پر رکھ کر کے اپنی زبان کو کھانے سے لگا کر کے کھاتی ہیں, سر نیچے کر کے کھاتی ہیں. اشرف المخلوقات کو اللہ تعالیٰ نے یہ عزت بخشی ہے کہ تمہارا سر رزق کے سامنے بھی جھکنے نہ پائے. یہ صرف اللہ نے اپنے لیے بنایا ہے, وہاں پر بھی جھکنے نہ پائے. تم ہاتھوں سے اٹھاؤ اور اپنے منہ تک لے جاؤ. کچھ جانور ہو سکتا ہے اس طرح کے کھانے میں ہوں, لیکن تفسیر میں فرمایا کہ اشرف المخلوقات کی یہ عزت ہے کہ اللہ نے تمہارے سر کو رزق کے سامنے بھی جھکنے نہیں دیا. میرے عزیزو, جس کو اللہ تعالیٰ نے اتنا پاکیزہ بنایا ہے کہ اس صورت کو اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ ہم نے سب سے بہترین صورت اگر اپنی مخلوق میں کسی کو دی ہے تو وہ انسانوں کو دی. انسانوں کو سب سے بہترین صورت دی. اس کی لاکھوں کی مخلوق ہیں, جانور ہوں, پرند ہوں, جنات ہوں, ملائکہ ہوں, سب مخلوقات ہیں. ان مخلوقات میں سب سے اچھی صورت کس کو ملی ہے؟ انسان کو ملی. اگر انسان کو سب سے اچھی صورت نہ ملی ہوتی تو کبھی انسانوں میں اللہ اپنے محبوب کو نہیں پیدا کرتا, وہ اور اچھی صورت والوں میں پیدا کرتا. محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا انسانوں میں پیدا ہونا اس بات کی علامت ہے کہ اللہ نے اس انسان کو سب سے اشرف صورت عطا کی ہے. اور یہ بھی روایت میں ملتا ہے کہ قیامت کے دن اگر یہ انسان غلطی کیے, کفر کریں, شرک کریں, برائیاں کریں, جہنم میں ان کو ڈالنا ہوا بھی تو اس شکل سے کوئی جہنم میں نہیں جائے گا. جہنمی کی صورت بدل دی جائے گی, جہنم میں جانے والے کی صورت بدل جائے گی. بلکہ فرمایا گیا کہ اگر وہ ایک جہنمی جس کے بارے میں کہا گیا ہے اگر وہ مکہ اور مدینے کے درمیان بیٹھ جائے تو اس کے دونوں ہاتھ پھیل جائیں گے. 450 کلومیٹر کا فاصلہ ہے, اتنا بڑا اور چوڑا اس کو بنا دیا جائے گا, اور اس کا صرف ایک کان ایک ہاتھی کے برابر, اس کے جبڑے پہاڑوں کے برابر ہوں گے. ایک جہنمی کی شکل اتنی بڑی بنائی جائے گی کیونکہ اسے عذاب چکھانا ہے, یہ چھوٹی چھوٹی صورتوں کے ساتھ نہیں. اب بتائیں محدثین نے اس شکل کے ساتھ جہنم میں کیوں نہیں ڈالا جائے گا؟ فرمایا گیا کہ اس لیے کہ اسی شکل میں اللہ نے اپنے محبوب کو پیدا کیا ہے. محبوب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انسانی شکل میں ہیں, تو انسانی شکل کو اللہ تعالیٰ جہنم میں نہیں ڈالے گا. میرے عزیزو, میں بات یہاں پر یہ کر رہا ہوں کہ جس کو اللہ نے اشرف بنایا, اعظم بنایا, اجمل بنایا, خوبصورت بنایا ہے, اس کی زندگی کے لیے تو یہ ضروری ہے کہ اب وہ کیا کھا رہا ہے, کیا پی رہا ہے, اپنے اسٹینڈرڈ کو دیکھ کر کے کرے, اپنے معیار کو دیکھ کر کے. تم اگر وہی چیزیں کھا رہے ہو جو کتا کھا رہا ہے تو فرق کیا رہ گیا تمہارے پاس؟ تم اگر وہی چیزیں کھا رہے ہو جو خنزیر کھا رہا ہے تو فرق کیا رہ گیا تمہارے؟ تم اشرف المخلوقات ہو, تمہیں اللہ نے پاکیزہ اور حلال چیزیں عطا کی. یا کسی انسان کو غلاظت کھاتے ہوئے دیکھا آپ نے؟ اور اگر وہ کھاتا ہے تو عقل سے بہرا ہے, عقل سے پیدل ہے, انسانیت بھول چکا ہے. عزیزان گرامی وقار, جب ہم غلاظت, پیشاب, پخانہ, گوبر نہیں کھا سکتے انسان, تو اسی طرح مسلمان کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم سود نہیں کھا سکتے.
تم جوا کے پیسے نہیں کھا جی، سکتے، بے شک۔ تم چوری کا مال نہیں کھا سکتے، اس لیے کہ یہ بھی غلاظت ہے، یہ غلاظت ہے، اور ایسی غلاظت ہے کہ بظاہر تمہیں نظر نہیں آئے گی لیکن تمہاری روح کو ہمیشہ کے لیے خراب کر دے گی۔